اسہِ اوس گنٹہٕ واد پیوان جامس منٛز روزُن, پیارُن اوس پیوان, پیشنٹ اوس آسان کانٛہہ تٔمِس اوس پیوان انتظار کرُن. وۄنۍ چھُنہٕ سۄ پرابلِم کینٛہہ, وۄنۍ چھُ سیوٚد نیران سۄ. مےٚ تہِ اوس عذاب گژھان, اَتہِ اوس پیوان پیارُن, بٔڑ گٲڑۍ ٲسۍ یِوان, اَتھ اوس نہٕ ہٮ۪کان اِنسان تٔرسٕے. نہیں اس میں سے ٹریفک تو کم ہو جائے گا نا, برج بنا اس لیے تو وہ تو بڑھیا برج ہے اچھا ہے. وہ ڈرائیور نے بتایا پہلے تو نہیں تھا, نیا بنا ہے ابھی شروع ہوا ہے, بہت بڑھیا ہے. السلام علیکم ناظرین, گڈ مارننگ کشمیر میں آپ سب کا خیر مقدم. ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں وادی کشمیر کے ضلع گاندربل میں, اور ضلع گاندربل کے وائل علاقے میں جہاں عام شہریوں کے ساتھ ساتھ ٹورسٹس کا بھی آنا جانا پورے سال رہتا ہے. اگرچہ دیکھا جائے کافی زیادہ خوبصورت جگہ ہے یہ, اسی کے ساتھ ساتھ ٹورسٹس بھی اس جگہ کا کافی زیادہ لطف اٹھاتے ہیں کیونکہ یہاں سے دریائے سندھ کا پانی بہتا ہے. میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہاں پر آج سے کئی سال پہلے ایک برج بنایا گیا تھا جس کو وائل برج کے نام سے جانتے ہیں, اور یہ برج جو تھا ون وے ٹریفک کے لیے تھا, اور اس برج پہ کافی زیادہ ٹریفک جام ہوا کرتا تھا. اس کے بعد اگرچہ دیکھا جائے پچھلے سال ہی ایک نیا برج جو ہے یہاں پر بنایا گیا, اور یہ سب سے خوبصورت برج جو ہے وادی کشمیر کا ہے, اسی کے ساتھ ساتھ پہلا ایسا برج ہے جو وادی کشمیر میں بنایا گیا. آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے اس برج کو بنایا گیا ہے, کتنا خوبصورت یہ برج جو ہے وہ لگ رہا ہے. اگرچہ دیکھا جائے ابھی یہاں سے ٹریفک کی موومنٹ اتنی نہیں ہوتی ہے, لیکن کچھ ہی دنوں کے بعد یہ عام شہریوں کے ساتھ ساتھ سیاحوں کے لیے بھی یہ برج جو ہے کھولا جائے گا, یہاں سے جو ہے ٹریفک کی موومنٹ دیکھنے کو ملے گی. واریاہ فائدہ اسہِ اوس گنٹہٕ واد پیوان جامس منٛز روزُن, پیارُن اوس پیوان, پیشنٹ اوس آسان کانٛہہ تٔمِس اوس پیوان انتظار کرُن. وۄنۍ چھُنہٕ سۄ پرابلِم کینٛہہ, وۄنۍ چھُ سیوٚد نیران سۄ. ییٚکیاہ لگ بگ 3 ؤری بناوان, 3-4 ؤری. فٲیدٕ مند چھُ واریاہ. پرابلِم گژھِ نہٕ کینٛہہ, تِم ہٮ۪کن نہٕ رُکِتھ کینٛہہ, تِم ہٮ۪کن سیوٚد نیٖرِتھ, جام گژھِ نہٕ کینٛہہ. یُس مصالہٕ کٕنان ییٚتہِ, مےٚ تہِ اوس عذاب گژھان, اَتہِ اوس پیوان پیارُن, بٔڑ گٲڑۍ ٲسۍ یِوان, اَتھ اوس نہٕ ہٮ۪کان اِنسان تٔرسٕے. واریاہ پرابلِم گٔے حل اَمہِ سۭتۍ. تِمن نہ تِمن تہِ ٲس پرابلِم گژھان. اَصٕل, واریاہ اَصٕل, سانہِ خٲطرٕ آو یہِ واریاہ اَصٕل. راجیش, بہت اچھا لگا ہے, ہم گجرات سے آئے ہیں, ابھی سبھی جگہ گئی ہے رہنے کا, کھانے کا, اور گھومنے کے لیے بہت مزہ ہے, موسم بہت بڑھیا ہے. اب پہلگام گئے, سونمرگ, گلمرگ, سبھی جگہ پہ چھوٹا چھوٹا سل لے لیا ہے ہم نے. میم آپ نے بہت اچھا گیا, بڑھیا مزہ آیا, بہت بہت اچھا ہے. وہ تو بڑھیا برج ہے اچھا ہے. وہ ڈرائیور نے بتایا پہلے تو نہیں تھا, نیا بنا ہے ابھی شروع ہوا ہے, بہت بڑھیا ہے. ہاں ہو جائے گی. نہیں اس میں سے ٹریفک تو کم ہو جائے گا نا, برج بنا اس لیے تو اس میں کے بہت اچھا ہے, سبھی موسم بھی بہت اچھا ہے, وہ سبھی لوگ بھی بہت اچھے ہیں, گھومنے کو بہت مزہ آیا ہم کو. ماشاء اللہ ہم نے سب گھوم لیا, اب ہم جا رہے ہیں سونمار. ہم لوگ گلمرگ واز ویری بیوٹیفل. اچھا کتنا مزہ آ رہا ہے؟ بہت مزہ آ رہا ہے. نہیں فرسٹ ٹائم ہے میرا, میں ایک بار آ چکی ہوں. تب آپ کہاں گھومے تھے؟ تب تو میں 7 سال کی تھی تو اتنا یاد نہیں ہے, پر گھوما ہوا ہے کشمیر, بہت ہی اچھا ہے, بہت مزہ آ رہا ہے. اس وقت ہم وائل میں ہیں, سندھ کا پانی ہے تو ادھر آپ رافٹنگ کر رہے ہیں تو کیسا لگ رہا ہے؟ بہت خوبصورت, بہت ٹھنڈا پانی ہے بٹ بہت اچھا لگ رہا ہے. یہ بتائیے کہ پہلے ایک برج تھا, وہاں سے ٹریفک بہت میس ہوتا تھا, ایک ہی برج تھا ون وے تھا, اب دوسرا برج بنایا تو کیسا لگ رہا ہے؟ اس برج کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میرے کو زیادہ آئیڈیا تو نہیں ہے اس بارے میں, بٹ اچھا ہی ہے, ڈیولپ ہو رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے. ہم لوگ سب جگہ گئے, پہلگام گئے, گلمرگ گئے, اور اب شری نگر ہیں, اب سونمرگ جا رہے ہیں. ہاں تو کیا کہنا چاہتے ہیں کشمیر کے لیے؟ کہ سب کو آنا چاہیے, یہ جنت ہے, جینوئنلی جنت ہے یہاں.